अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, पिछली वीडियो में कुछ बातें रह गई थी उनसे, और फर्स्ट स्टेज जो मैंने आपको बताई थी कि किस तरह एक्सेप्टेंस लेटर हासिल करना है, मैंने उसमें तमाम तर बातें आपको बताने की और क्लियर करने की कोशिश की। और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, इसमें मैंने स्टेजेस बना ली हैं कि फर्स्ट स्टेज को मैं यही थी कि आपने वहाँ से एक्सेप्टेंस लेटर हासिल करनी है अपने किसी सुपरवाइज़र से, और उसके बाद उसके लिए आपको सिर्फ एक मेल कवर और सीवी चाहिए थी, जो कि मैंने काफ़ी सारे दोस्तों ने रब्ता किया, उनको प्रोवाइड किया। और भी किसी को अगर चाहिए तो वो भी आपको उस ग्रुप से मिल सकती है, और जो मैंने लिंक शेयर किया है डिस्क्रिप्शन में फर्स्ट वीडियो के, और उसके सीवी टेम्पलेट भी आपके साथ शेयर किया था। तो सेकंड स्टेज ये है कि जब अगर आपको एक्सेप्टेंस लेटर मिल चुका है उसके बाद आपने क्या करना है। सेकंड स्टेज है अप्लाई करने की। अप्लाई कहाँ पे होता है? एक यूनिवर्सिटी पोर्टल पे अप्लाई करना है, दूसरा CSC के पोर्टल पे अप्लाई करनी है। CSC के पोर्टल पे अप्लाई करने के लिए मुझे लिंक मिल गया, तो मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में वो CSC की पोर्टल का लिंक आपके साथ शेयर कर दूँगा। और वहाँ पे जाएंगे, अपनी आईडी से अपनी ईमेल आईडी वहाँ पे पुट करेंगे, वहाँ पे अपना अकाउंट बनाएंगे, लॉगिन अकाउंट, और उसको सेव कर लीजिएगा पासवर्ड को, ताकि बार बार आपको लॉगिन ना करना पड़े, और ये भी ना हो कि आपको पासवर्ड भूल जाए, और पासवर्ड याद रखना है अपना, ठीक है। वहाँ पे जब आपने CSC की वेबसाइट पे अप्लाई करना है, तो उसके लिए जो क्या क्या चीज़ें आपको चाहिए, उसके लिए आपको चाहिए कि पासपोर्ट की कॉपी चाहिए होगी, आपके तमाम जो डॉक्यूमेंट्स हैं उनकी कॉपीज़ चाहिए, एजुकेशनल डॉक्यूमेंट्स, मैट्रिक, FSC, BSc, MSc, अगर आप PhD के लिए अप्लाई कर रहे हैं, अगर बैचलर्स के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपकी डिग्री, अगर आपके पास डिग्री नहीं है तो आपके ट्रांसक्रिप्ट्स और DMC वगैरह, ये चीज़ें चाहिए। और इसके अलावा फ़िज़िकल एग्जामिनेशन फॉर्म, वो भी मैंने आपको बताया था, और पुलिस क्लियरेंस सर्टिफिकेट। सॉरी, मैं लास्ट वीडियो में बताना भूल गया, पुलिस क्लियरेंस सर्टिफिकेट आपको कहाँ से मिलेगा। पुलिस क्लियरेंस सर्टिफिकेट आप अपने डिस्ट्रिक्ट की में खिदमत सेंटर बने हुए हैं पाकिस्तान में, वहाँ जाएंगे, 4 पिक्चर्स, आई थिंक 4 या 3-4 पिक्चर्स लेके जाएंगे, साथ में अपना ID कार्ड लेके जाएंगे। वहाँ उनको जाएंगे, आपसे कहेंगे मुझे क्लियरेंस सर्टिफिकेट चाहिए। डिस्ट्रिक्ट में है, तहसील में भी मिल सकते हैं। मैंने मुजफ्फरगढ़ से करवाया था, तो उनको आप ये चीज़ें जमा कराएंगे, और 200-250 रुपये उनकी फ़ीस है। तो वो आपको 3 दिन बाद वो आपके मेलिंग एड्रेस पे भी भेज सकते हैं, आप वहीं पे जाके ख़ुद भी वहाँ से कलेक्ट कर सकते हैं। पुलिस क्लियरेंस सर्टिफिकेट के अलावा ये सारी चीज़ें इनको आपने सिंपली स्कैन करके, अगर आपने हार्ड कॉपीज़ नहीं भेजनी, और CSC के पोर्टल पे सिंपली स्कैन करके, अपने कोई स्कैनर वगैरह की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ मोबाइल से ही उनकी इस तरह क्लियर पिक्चर्स बना लें, और पिक्चर्स बना के सिंपली मोबाइल में ही WPS है या और बहुत से सॉफ्टवेयर्स हैं, उनको यूज़ करते हुए आप वो उनको स्कैन करके उनकी फ़ाइल्स PDF में कन्वर्ट करके अपलोड कर दें, दैट्स ऑल। और जो पिक्चर है सॉफ्ट कॉपी में, वो भी चाहिए अपलोड करने के लिए CSC के पोर्टल पे। CSC के पोर्टल पे अप्लाई हो गया। अब नेक्स्ट ये है, आपने यूनिवर्सिटी के पोर्टल पे अप्लाई करना है। यूनिवर्सिटी के पोर्टल पे भी यही तमाम चीज़ें चाहिए अप्लाई करने के लिए, वहाँ पे आप अपने अप्लाई कर देना है। ये सारी चीज़ें आपकी अप्लाई हो गई। अगर आपको चाइना में डॉक्यूमेंट्स भेजने हैं तो आप DHL से भी भेज सकते हैं, और DHL से तकरीबन 15 से 20 दिन लगते हैं। आपने 31st लास्ट होती है मोस्ट ऑफ द यूनिवर्सिटीज़ डेट फॉर CSC, बट अगर तो ये चीज़ ज़हन में रखनी है, अगर आपने DHL के थ्रू भेजना है तो कम से कम 20 दिन पहले भेजें, कभी लेट भी हो सकता है। कोशिश करें 1 माह का ड्यूरेशन रख के एहतियाती के तौर पे। और अगर आपका कोई दोस्त चाइना में है तो उससे कह दें आप उनको सॉफ्ट कॉपीज़ में भेज दें, वो यहाँ से डायरेक्ट भेज देंगे। अगर ये तरीका भी नहीं है, कोई भी जानने वाला कुछ भी नहीं है, तो एक ईमेल एड्रेस लिंक में या आपके सामने स्क्रीन पे आ रहा होगा, इसमें अपने डॉक्यूमेंट्स वगैरह सेंड कर दें, साथ में कॉन्टैक्ट नंबर भी होगा, उनसे रब्ता करके वो आपसे कुछ पैसे चार्ज करेंगे। इस नंबर से आप इस तरह तरीके से भी भेज सकते हैं। ये 3 तरीके बताएं। खैर, डॉक्यूमेंट्स अगर चाइना सेंड किए, वैसे आप आजकल तो नहीं चाहिए क्योंकि कोरोना की वजह से, शायद आप चाहिए भी हों, अगर यूनिवर्सिटी की रिक्वायरमेंट हो तो इस तरह आप भेज सकते हैं। बताने का मकसद ये है। और हाँ, एक और अहम चीज़, जो अगर आपने डॉक्यूमेंट अपलोड करने हैं और भेजने हैं, दे ऑल नीड टू बी नोटराइज्ड फ्राम नोटरी पब्लिक। अब आप कहेंगे कि नोटरी पब्लिक क्या चीज़ है? ये भाई नोटरी पब्लिक कोई नहीं है, एक वकील ही होता है। आप करीबी जो कोर्ट है वहाँ वकील बैठे होते हैं, उनके पास चले जाएंगे, 100-200 रुपये देंगे आप उनको, तो वो आपको नोटरी पब्लिक ना उनको अटेस्ट कर देगा, ठीक है। उनकी स्कैन करके उनकी कापीज़ निकलवा लें। और एक अहम चीज़ कि डिग्री आप अपने टाइम से निकलवा लें, क्योंकि जब आपने यहाँ पे आना है आपको आपकी डिग्री लाजमी चाहिए। जो स्टेज 3 है, आपने अप्लाई कर दिया, उसके बाद मुसल्ले पे बैठ के दुआएं करनी है कि आपका एडमिशन हो जाए, आपको CSC की तरफ से स्कॉलरशिप मिल जाए।
اللہ خیر صلی اللہ اس کے پاس ویٹ کرنا ہے کہ اس سیزن میں جون جولائی کے درمیان ہی آپ کو ڈاکومنٹس ریسیو ہوں گے چائنا سے. اس میں ایک ایڈمیشن نوٹس ہوگا, انگلش میں ایڈمیشن نوٹس ہوگا, اردو میں نہیں سوری چائنیز میں, اور ساتھ میں ایک JW2 فارم ہوگا. JW2 فارم بہت ہی امپورٹنٹ ہے, وہ آپ کو اس کو خاص طور پہ سنبھال کے رکھنا ہے, ویسے ساری چیزوں کو سنبھال کے رکھنا ہے. اور وہ ساری چیزیں آپ نے جب اسٹیج 3 سٹارٹ ہوئی ہے آپ کو یہ چیزیں ریسیو ہو گئی ہیں, تو آپ نے سب سے پہلے HEC کے پورٹل پہ وہاں پہ اپوائنٹمنٹ لینی ہے. HEC سے کیا کیا چیزیں ٹیسٹ کروانی ہیں, آپ کی بیچلرز کی ڈگری, آپ کی ماسٹرز کی ڈگری, یہ چیزیں آپ نے HEC سے ٹیسٹ کروانی ہیں. 800 روپے فار 1 لیو, 800 روپے ایک چیز کے لیے ہیں. ڈاکومنٹس آپ نے ٹیسٹ کروانے ہوں, اوریجنل پہ یہ ٹیسٹ کروانے ہیں. یہ اگر آپ شاید سکرین پہ دیکھ رہے ہوں گے, اس طرح بیک سائڈ پہ ایک ٹھپا لگا کے دیں گے آپ کو, وہ ٹھپا لگی ہوئی ڈگری آپ نے اپنے پاس رکھ لینی ہے ایک ہی دن میں. اور میں آپ کو ریکمینڈ کروں گا کہ جو آپ ڈیوریشن سلیکٹ کریں اپوائنٹمنٹ کا, اس میں ارلی ان دی مارننگ ٹائم سلیکٹ کیجیے گا. وجہ اس کی یہ ہے کہ 12-1 بجے تک آپ کی اٹیسٹیشن ہو جائے گی, اور وہاں سے سیدھے ہی نکلنا ہے باہر, اور وہاں سے ایک اسلام آباد سیکٹر 10 میں آئی تھنک, یہ پتہ نہیں کہاں ہے, میں تو پینٹ سے ہوں مجھے بھول گئے, وہاں سے آپ بائکیا کروائیں گے, بم چکی بم, اور 30-40-45 روپے لے گا, وہ آپ کو لے جائے گا منسٹری آف فارن افیئر. منسٹری آف فارن افیئر جا کے آپ نے وہاں سے اپنے یہ سارے ڈاکومنٹس لے کے جانے ہیں. وہاں ایک کھوکھا سا ہوگا, وہاں ایک چاچا آپ کو دے گا 50 روپے کی ایک ٹکٹ, جو ٹکٹ سی ہو گئی ایک 50 روپے والی, وہ اپنے سارے ڈاکومنٹس کے پیچھے پیسٹ کر لینی ہے. اور جتنے بھی ڈاکومنٹ آپ نے منسٹری آف فارن افیئر سے اپروو کروانے ہیں, آپ نے وہ اس ڈاکومنٹس میں آپ کے پولیس کلیئرنس سرٹیفکیٹ بھی ہوگا, لازمی یاد رکھیں وہ ساتھ لے کے جانا ہے. اور آپ کے باقی چیزیں یہ ساری میٹرک FSC جو بھی اصلی نقلی ڈگری جو بھی آپ لے کے گئے ہوئے ہوں گے وہ ساری لے کے جانی ہے. اور وہاں سے منسٹری آف فارن افیئر کو پاس لے کے جائیں گے, آپ کو وہ ایک دے ول پرووائڈ یو ود اے ٹوکن, اور اپنی جو آپ کی باری آئے گی اس کا ویٹ کرنا ہے. وہاں پہ پونی چھوڑی نہیں کرنی, آپ کی مرضی ہے, نہیں کرنی ویسے گناہ ہوتا ہے, بری بات ہے. اچھا خیر, سکون سے وہاں ویٹ کریں. ویسے کافی زیادہ ویٹ کرنا پڑے گا, اگر لیٹ گئے تو پھر باہر جگہ کی سگریٹ دہی بلشے کھائیں, اور اس کے بعد جب آپ کی باری آئے گی اپنے ڈاکومنٹس جمع کرا دیجیے گا, پھر سکون سے بیٹھ جائیں, سکون سے لمبی تان کے وہاں بیٹھیں. شام تک آپ کے ڈاکومنٹس واپس ملیں گے, ایک ہی دن, اسی دن ہی مل جائیں گے. اور اسٹیج 4 آگے شروع ہوتی ہے. جو آپ کو ڈاکومنٹس ریسیو ہوئے ہوں گے ان میں ایک JW2 فارم ہوگا, اس طرح کا نظر آ رہا ہوگا شاید آپ. JW2 فارم جو ہے وہ, اور آپ کے تمام ایجوکیشنل ڈاکومنٹس ان کی کاپیز ایکسٹرا کروا کے لے کے جانی ہے. کنجوسی بالکل نہیں کرنی اس میں, ٹھیک ہے. وہ اس تمام تر کاپیز آپ نے لے کے جانی ہیں. گیریز جو بھی اسے کہتے ہیں, اسلام آباد میں ہے, وہیں سے آپ اوبر کریم وغیرہ کروا کے وہاں چلے جائیں گے, ایڈریس اس کا پٹ کر دیں گے, تو وہاں جائیں گے. تمام تر ڈاکومنٹس کی ایکسٹرا کاپیز ود پکچرز آپ نے 8, 10, 15, 20 پکچرز بنوا لینی ہے اپنے, بعد میں رشتے وغیرہ کے لیے کام آ جائیں گی. تو یہ ساری چیزیں لے کے آپ نے اس گیریز آفس چلے جانا ہے ویزے کے لیے, ویزے کے اپلائی کے لیے. ویزے کے لیے پیسے ہیں 6500 روپے, وہ آپ سے لیں گے. سوری میں منسٹری آف فارن افیئر کا بتانا بھول گیا, ویسے مجھے یاد بھی نہیں ہے کتنے پیسے ہیں, مجھے بھول گئے ہیں, مجھے یاد آئے گا تو میں بتا دوں گا آپ کو. اچھا, وہ لے کے آپ نے چلے جانا ہے ارلی ان دی مارننگ. وہاں بھی دوسرے دن آپ جلدی چلے جانا ہے وہاں, کیونکہ بہت رش ہوتا ہے. یہ ساری چیزیں ڈاکومنٹس وغیرہ لے کے ود ایکسٹرا کاپیز کا اس لیے کہہ رہا ہوں کہ وہاں پہ ایک کاپی 10 روپے کی ہے, یا پتہ نہیں کتنے کی ہے, کافی مہنگی ہیں. بہرحال وہاں چیزیں بہت مہنگی ہیں اس کے اندر ہی. تو آپ نے یہ ساری آلریڈی اپنی ساری چیزیں کروا کے جانی ہیں. وہ ایڈمیشن نوٹسز وغیرہ سارے جو آپ کو چائنا سے ڈاکومنٹس ریسیو ہوئے ہیں, آپ کے اپنے ایجوکیشنل ڈاکومنٹس اوریجنل, اور منسٹری آف فارن افیئر سے جو بھی ڈاکومنٹس ٹیسٹ کروانے ہیں یہ اوریجنل ہی کروانے ہیں. اور HEC سے بھی اوریجنل ڈاکومنٹ کے بیک سائڈ پہ ٹھپے لگوانے ہیں اوریجنل کے, ٹھیک ہے. اور یہ سارے وہاں سے کروائیں گے. وہ سارے ڈاکومنٹس آپ کے دیکھ کے ویریفائی کریں گے. ایک چھوٹا سا انٹرویو ہوگا, اس میں ایک پیج لکھا ہوگا, یہ بھائی اس میں پڑھ کے سنا دینا ہے, بھائی یہ کیوں جانا چاہ رہے ہیں چائنا, جی ٹھیک ہے, وہاں پونیاں کرنے جا رہے ہیں, ٹھیک ہے بس, اور جو بھی ہے خیر. اور اس کے بعد وہ آپ کے ڈاکومنٹس وغیرہ نہیں رکھیں گے, آپ کو سب کچھ واپس دے دیں گے. ایک وہاں پہ ایک فارم ہوگا جو آپ نے آلریڈی فل کیا ہوگا, اس سے اپوائنٹمنٹ لی ہوگی. جیریز کی اپوائنٹمنٹ بھی لینی ہے. جیریز کی اپوائنٹمنٹ کیسے لینی ہے, HEC کی اپوائنٹمنٹ کیسے لینی ہے, ہو سکتا ہے میں آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں اس کی ایک ٹیوٹوریل ویڈیو بنا کے سینڈ کر دوں اگر آپ کو چاہیے ہوگی تو اس کے بعد جی آپ نے 3 دن بعد پھر چلے جانا ہے. یا آپ وہاں پہ میرے خیال پوسٹنگ ایڈریس بھی ہوتا ہے کہ اس پہ منگوا لے گا. اچھا یہی کہ پاسپورٹ امپورٹنٹ چیز ہے,
آپ نہ خود چلے جائیں اور وہاں جا کے ان سے اپنا پاسپورٹ ریسیو کریں. وہاں پہ آپ کا ویزا لگا ہوا ہوگا. ویزا کوئی LCD نہیں ہے, کوئی 32 انچ کی, وہ ایک ٹکٹ ہے آپ کے جو لیو ہیں اس کے پاسپورٹ کے لیوز ہوتے ہیں نا, میں آپ کو دکھاتا ہوں, میرے ساتھ پاسپورٹ بھی پڑا ہوا ہے. I'm sorry. یہ اس طرح کا ایک ویزا ہے, یہ میرا ریزیڈنس پرمٹ ہے یہاں چائنا کا. اسی طرح ایک ویزا لگا کے آپ کو دے دیں گے وہ, اللہ خیر صلی اللہ. اس کے بعد تیاری کرنی ہے, شاپنگ کرنی ہے, باقی کیا کیا چیزیں چاہیے اور مزید کیا چیزیں چائنا میں لے کے آنی ہیں, کیا چیزیں چائنا میں نہیں لے کے آنی, کیا چیزیں یہاں پہ ضرورت ہوتی ہیں, کیا چیزیں یہاں پہ ضرورت نہیں ہوتی, وہ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ. ویڈیو کافی لمبی ہو رہی ہے تو میں کوشش کی ہے جو تمام تر چیزیں بتانے کی. کوئی آپ کے سوال ہوں یا جو بھی ان چیزوں کے لنکس ہوں گے وہ میں نے سارے ڈسکرپشن میں ڈال دیے ہیں, وہ آپ وہاں سے ڈاؤن لوڈ کر لیجیے گا. مثلاً فزیکل ایگزامینیشن فارم وغیرہ یہ ساری چیزیں وہاں میں ڈال دوں گا, وہ آپ کر لیجیے گا ڈاؤن لوڈ. تھینک یو سو مچ. ویڈیو پسند امید ہے آپ کو نہیں آئی ہوگی, پھر بھی لائک سبسکرائب ضرور کیجیے گا. دس از دی کائنڈ آف یور اپریسیشن مین. تھینک یو سو مچ.